تمام ہمیں تمام چھوٹے بڑے چھوٹے بڑے گناہوں سے اور گناہوں سے توبہ گناہوں سے توبہ جنہیں ہم جانتے جنہیں ہم جانتے اور گناہوں سے بھی توبہ گناہوں سے بھی توبہ جنہیں ہم نہیں جانتے جنہیں ہم نہیں جانتے اے اللہ اے اللہ ہماری توبہ ہماری توبہ قبول فرما قبول فرما ہمیں معاف فرما ہمیں معاف فرما اور ہم اور ہم مائل ہوتے ہیں اے اللہ اے اللہ تیری طرف تیری طرف شرفیا چشتیا اور علیا ہاتھ پر حضرت مخدوم حضرت مخدوم سلطان سید اشرف کے واسطے سے سید محمد نورانی کے اس کا سلسلہ حضرت مخدوم محبوب الہی خواجہ غریب نواز قیامت کے دن نیک بندوں کے ساتھ